بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں افسوس کا مقام ہے ایک ایسی یونیورسٹی سندھ کراچی میں این ای ڈی جس کے اندر والدین کا خواب ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ پڑھے, تو ہم زمانے کو بتائیں کہ ہمارا بچہ اتنا قابل ہے کہ اس کا ایڈمیشن این ای ڈی یونیورسٹی میں ہوا ہے. اس یونیورسٹی کا بچہ گریجویٹ کی ڈگری لینے کے بعد کیا نعرے لگا رہا ہے وہ تو ابھی آپ اس ویڈیو کے بعد سن لیجیے گا. وہ کہہ رہا ہے مبارک ہو مبارک ہو, بے روزگاری مبارک ہو, جن کے والدین اپنا زیور روپیہ پیسہ سب کچھ لگا کے بچوں کو پڑھوا رہے ہیں, اس کے بعد بھی اس کو یقین ہے کہ میں بے روزگار ہی رہوں گا, میں نہیں اپنا گھر بنا سکتا, میں اپنے والدین کو سپورٹ نہیں کر پاؤں گا. تو میں صرف اتنی سی گزارش کروں گا حکومت سندھ سے, عمران خان صاحب جو وزیر اعظم ہیں, سر اس ذلت کو سمجھیے کہ جب طالب علم کا مستقبل ہی سیکیور نہیں ہے, وہ اپنی ڈگری لینے کے بعد خوش نہیں ہو رہا, وہ مبارکباد دے رہا ہے اور ایک دو نہیں پوری پوری جانے نعرے لگا رہی ہے مبارک ہو مبارک ہو بے روزگاری مبارک ہو. یہ سچ ہے. این ای ڈی جیسی یونیورسٹی سے پڑھنے کے بعد اگر اس کو 12,000 روپے کی نوکری ملی تو اس سے اچھا تو وہ چوکیدار ہے جو 18,000 روپے پہ چوکیداری کر رہا ہے گلیوں میں. اگر تھوڑی سی شرم آیا ہے تو اس پہ بھی کوئی اجلاس بلا لے, دیکھ لیں یہ کوٹا سسٹم جیسی لعنت کب ختم ہوگی کراچی والوں کے اوپر سے. دو دو تین تین گولڈ میڈل لے کے لوگ بے روزگار گھوم رہے ہیں, فائدہ ایسے گولڈ میڈلوں کا. اس ویڈیو کو دیکھیں, اگر شرم آیا ہو تو تھوڑی شیئر بھی کر لیں. بس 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 بس